یہ خوش قسمت لوگ مسجد نبوی شریف کے اندر جن کی فوتگی ہوئی ہے رمضان المبارک کا مہینہ افطاری کے پہلے لمحات، خوش قسمت لوگ یہ دو جنازے پڑے ہوئے المدینہ المنورہ مسجد نبوی شریف کے اندر ہے نا جی، خوش قسمتی سیدھی جنت تو معاف کر حسرت ہوئی. ناظرین آپ کو ایک دفعہ یہ پھر دکھاتے ہیں، یہ دو جنازے موجود مدینہ پاک مسجد نبوی شریف کے اندر، یہ دو جنازے اللہ تعالیٰ ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت فرمائے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ دو جنازے، تو جنازے ہیں جی دو، سیدھی جنت ہیں جی. بولو نا، آگے سے آپ بولتے ہی نہیں ہیں. ہاں بولو نا، کچھ شک ہے اس میں؟ تو پھر تو بولو، جنم کے دروازے تو بند ہیں. تو یا حبیب اللہ، صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. اے خلیفہ اول آپ پر سلام ہو، اے خلیفہ دوم آپ پر سلام ہو، یا شیخین کریمین آپ پر سلام ہو. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. یہی وہ در ہے جہاں دل توڑے نہیں جاتے، یہی وہ در ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے، یہی وہ در ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسما قالنا. ناظرین یہ خوش قسمت لوگوں کے جنازے جا رہے ہیں، دو خوش قسمت لوگ المدینۃ المنورہ، دو خوش قسمت لوگ